हाय फ्रेंड्स, आई होप कि आप सब ठीक होंगे, जहाँ भी होंगे अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। और आशा है कि आपको हमारी नॉवेल्स की सारी एपिसोड्स पसंद भी आ रही होगी। तो फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट है, अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कर लिया करें, और जो लोग नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आपका सपोर्ट ही हमारी सफलता की कीज़ है। तो प्लीज़ फ्रेंड, मुझे निराश ना करें, प्लीज़ प्लीज़। तो दोस्तों, शुरू करती हूँ आज की एपिसोड नंबर 11। सुने और एंजॉय करें। तू चांद है मेरा, एपिसोड 11, तरब नॉवेल्स। सौम्या हयात कई घंटों से बंद थी उस कमरे में। उसकी चीख पुकार कोई सुनने वाला न था, क्योंकि एहराम के गुस्से को सब जानते थे। इस वजह से किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि कोई उसके खिलाफ जाकर सौम्या को निकाल लेता। एहराम भी घर में ही था, लेकिन उसने जैसे उसे बुला ही दिया था कि सौम्या नामी कोई जिंदगी भी है जो घर के सबसे वर्स्ट कमरे में सजा झेल रही है। कोई है, प्लीज़ बचा लो मुझे। उसकी आवाज़ बहुत धीमी थी, क्योंकि अब उसकी सारी एनर्जी वेस्ट हो चुकी थी। एहराम जो लॉबी के अंदर आ रहा था, उसकी चीख सुनकर इग्नोर करता निकल गया। एहराम, उसकी चीख इतनी लाउड थी कि लॉन में बैठा एहराम भी उछल पड़ा था। फिर सौम्या के कमरे की तरफ दौड़ लगा दिया। खौफ से उसकी सांसें घुटने लगी थी। उसे सांसें नहीं आ रही थी। कीड़े मकोड़े दूर कहीं जा छुपे थे, जिनका अभी कोई अता पता न था। एहराम तो ये भूल ही गया था कि सौम्या को चूहे छिपकली तो छोड़ो, कॉकरोच से भी प्रॉब्लम था। आखिर इन 2 सालों में तो कम से कम वो उसके बारे में इतना तो जान ही गया था। सौम्या की तो मानो दुनिया ही हिल गई थी। हवेली के सारे लोग उस चीख की तरफ भागे थे। एहराम ने दरवाज़ा खोला तो सौम्या ज़मीन पर गिरी हुई थी। आंसुओं से चेहरा भीगा हुआ था। मामा मामा। बहुत धीरे से वो एहराम की मामा को पुकार रही थी। वो एहराम की माँ को शुरू दिन से ही मामा कहती थी, इसलिए उन्हें ही बुला रही थी। वो भी उसे अपनी बेटी ही मानती थी। सौम्या, वो उसकी तरफ बढ़ी। उनका दिल दुखा था उसकी ये हालत, ये बदहाली देखकर। बेटे की वजह से बहुत शर्मिंदा थी। एहराम, उसकी मामा बस इतना ही बोल सकी थी। एहराम भी टूटी फूटी सौम्या को देखकर फ्रिक्ड हो उठा था। होंठ का एक कोना दांतों में दबाए आगे बढ़ा था, फिर झुककर उसे अपनी बाहों में उठाकर उस कमरे के से बाहर आया था। कॉरिडोर से गुजरते हुए उसे अपना ही कमरा नज़दीक लगा, सो वो बेड पर उसे लेटा दिया। डॉक्टर को कॉल करो, बाबा की वो सैल आवाज़ उभरी थी। उसके पीछे ही सब अंदर आए थे। सौम्या अब बेहोश हो चुकी थी। इनका बीपी शॉर्ट हो चुका है। अगर थोड़ी देर और हो जाती तो इनका नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता। डॉक्टर कुछ ज़रूरी इंस्ट्रक्शन देकर चली गई। वहाँ घर के सब लोग थे, सारे नौकर भी थे। अगर कोई न था तो सारा हयात न थी, और नफीसा किचन में सौम्या के लिए फ्रेश जूस बना रही थी। मामा, होश में आते ही वो माँ से लिपट गई थी, जिससे सभी एहराम को अफसोस से देखने लगे थे। बीबी जी, ये मैं जूस लाई थी, इन्हें पिलाइए, अच्छा लगेगा। नफीसा जूस का गिलास देती बोली। ताई उससे जूस लेती एहराम को शिकायत करती नज़रों से देखा तो वो शर्मिंदगी से सर झुकाए बाहर जाने लगा था। रुको, हयात साहब की आवाज़ पर वो पलटा था। सौम्या बेटी से, सॉरी बोलो एहराम हयात।
بابا غصے سے اس کا پورا نام لے کر بول رہے تھے، ایسی سزا دیتا ہے کیا کوئی کسی کو؟ سارے مینرز بھول چکے ہو کیا تم؟ یا کچھ یاد بھی ہے؟ جلدی سے معافی مانگو۔ وہ اس انداز بولے کہ احرام مٹھیاں بھیج گیا۔ بابا سومیا کو دیکھتا بولا، اگر تم نہیں چاہتے کہ اس عمر میں تمہیں جوتے لگاؤں تو شرافت سے سوری بولو۔ وہ آگے کچھ بولتا اس سے پہلے ہی وہ بول اٹھے۔ سومیا سانس روک کے باپ بیٹی کو سن رہی تھی۔ سوری، دھیرے مگر ہارڈ ٹیون میں بولا۔ احرام حیات، میں نے تمہیں معافی مانگنے کو بولا ہے، نہ کہ معافی لینے کو۔ ذرا سر جھکا کے نرمی سے معافی مانگو۔ بابا پھر سے بولے تو احرام نے سومیا کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ مجھے معاف کر دو سومیا احمد، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ احرام نے اس سے معافی مانگ لی۔ آخر آج اس نے ایک لڑکی سے معافی مانگ ہی لی، وہ بھی پہلی بار۔ اتنی تکلیف میں بھی سومیا مسکرائی تھی، وہ بھی پہلی بار ہوا تھا، اور یہ مسکان پہلی بار احرام حیات کو غصے کے باوجود بھی پیاری لگی تھی۔ کیوں؟ یہ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ جانے دے، احرام غصے میں بندہ خود کو بھی بھول جاتا ہے، بٹ اوپر والے کا شکر ہے آپ نے خود کو یاد رکھا ہوا ہے۔ میں تو آپ کو پہلے ہی معاف کر چکی ہوں۔ شہد کی طرح میٹھی آواز میں بولی تو ایک باری احرام کا دل چاہا کہ گلا ہی دبا دے، مگر وہ ایسا نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس دشمن نے اس کے ماں باپ، دایا دائی، ان کے بچے، یہاں تک کہ نوکروں کو بھی اپنے انڈر کیا ہوا تھا۔ پتہ نہیں کیسی دشمن تھی کہ اسی کی ماں سے لگی اسے یعنی احرام حیات کو سنائے جا رہی تھی۔ وہ اس کی سنتے چلا گیا۔ سومیا، ذرا تمیز سے بات کیا کرو، بڑا ہے وہ تم سے۔ تائی اس کے بالوں کو سنوارتی بولی۔ کیا تائی جان، آپ بھی دیکھا کتنا مزہ آیا جب بابا کی ڈانٹ کھا کر مجھ سے سوری کیا؟ قسم سے یہ عزت افزائی مزہ دے گیا مجھے تو۔ بالکل انوسینٹ سی شکل بنا کر بولی تھی۔ جب سب چلے گئے تو وہ دونوں بھی اسے آرام کا کہہ کر جانے لگیں تو سومیا منہ ٹیڑھا کر کے بولی، یہاں آرام حرام ہے۔ تو دونوں عورتیں ایک دوسرے کو دیکھنے لگیں۔ اوہو میری وشو سندریوں، یہ احرام اکڑوں کا کمرہ ہے۔ تو بات ادھوری چھوڑ کے اٹھی تھی تو دونوں مس ورلڈ نے پیار سے اس کے بال بگاڑے تو وہ کھلکھلا اٹھی۔ بڑے ماما اینڈ چھوٹے ماما، پتہ نہیں کیوں مجھے لگتا ہے کہ آپ دونوں ہی میری اسٹیپ مدر ہیں، دکھ سے آنکھ پٹ پٹاتے ہوئے بولی تھی۔ صحیح کرتا ہے احرام تمہارے ساتھ۔ دونوں نے اسے جھوٹ کا غصہ دلاتے بولی تھی۔ پھر اسے بڑے پیار سے دونوں آئے، دونوں طرف سے اسے پکڑے، اس کے روم میں لا کے بھیٹ پہ لٹایا اور کمفرٹر ڈال کر باری باری اس کے ماتھے پر اپنے پیار کا مہر لگا کر روم بند کرتی نکل گئیں اور سومیا نیند کی وادیوں میں اترتی چلی گئی۔ مارننگ واک سے جب وہ واپس آیا تو صوفے پر گرنے کے انداز میں ٹک گیا۔ کیا ہوا احرام بچے، تم ٹھیک تو ہو؟ تائی جو علی کو جگانے اس کے روم میں جا رہی تھی، اس کے تھکے تھکے سے چہرے کو دیکھتے بولی، ورنہ وہ تو خود میں رہتا ضرور تھا مگر خوشحال رہتا تھا۔ ٹھیک ہوں میں تائی جان، وہ بس اسٹرانگ سی کافی نفیسہ سے بنوا دیں، آنکھیں بند کیے ہوئے بولا تھا۔ ٹھیک ہے بچے، جاؤ اپنے کمرے میں آرام کرو، میں بھجواتی ہوں۔ وہ اسے بولتی علی کی طرف چلی گئی۔ آؤ آؤ جلدی آؤ، میں تو بے صبری سے انتظار کر رہی ہوں اپنے انتقام کا، کیونکہ میں اپنی تکلیف بھولی نہیں ہوں بچوں جی۔ جاندار مسکراہٹ سجائے ریلنگ سے لگی سوچ رہی تھی سومیا، کوئی مجھے ڈسٹرب نہ کرے۔ لاؤڈلی بولتا وہ اپنے کمرے میں چلا گیا اور سومیا کی ریونج والی خواہش پوری ہو گئی۔ تو دوستوں، آج کی ایپیسوڈ بس اتنا ہی، اور دوستوں ایک ریکویسٹ ہے،
اگر آپ کو یہ ایپیسوڈ اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں تاکہ میں آگے اور بھی اچھا آپ لکھ سکوں اور آپ کو اچھی سی اسٹوری سنا سکوں۔ مجھے پتا ہے میری آواز اچھی نہیں ہے، لیکن پلیز سن لیا کریں، یا پھر جنہیں اور بھی زیادہ بری لگتی ہے میری آواز کو میوٹ کریں اور پڑھ لیا کریں، لیکن پلیز مجھے نراش مت کریں۔ تھینکس فار واچنگ، ملتی ہوں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ نیکسٹ ڈے۔ تھینکس اگین۔